بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں عبداللہ راجپوت اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل توحید رشتہ مرکز۔ تو میں الحمدللہ بہت اچھے اچھے رشتے آپ کے سامنے یہاں پہ اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں جن بھائیوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، اور جو بھائی میرے ویڈیو پہ نئے آئے ہیں ان سے درخواست ہے کہ میری ویڈیو مکمل دیکھا کریں تاکہ آپ کو ہر رشتے کی معلومات جو ہے وہ آپ کو مل سکے۔ تو اس رشتے کی تفصیلات میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ یہ ایک بہت اچھی پڑھی لکھی ایجوکیٹڈ صاف ستھری اچھی فیملی سے گورنمنٹ جاب ہولڈر بیٹے کا رشتہ ہے، اور ماشاءاللہ ساری فیملی پڑھی لکھی بہت اچھی بڑی نائس فیملی سے تعلق ہے۔ تو ان کی میں تفصیلات وہ ساری آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ تو آپ بھائیوں سے گزارش ہے کہ میری ویڈیو کو اگر آپ پسند کرتے ہیں تو اس کو لائک شیئر بھی ضرور کیا کریں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کریں چینل سبسکرائب کرنے کے بعد، تاکہ آپ تک جو مزید جو اچھے رشتے ہیں وہ ان کی ڈیٹیل جو ہے ان کے نوٹیفیکیشن ویڈیو کے آپ تک پہنچتے رہیں۔ تو یہ میں ایک گورنمنٹ جاب ٹیچر لڑکے کی ڈیٹیل میں آپ کے سامنے لا رہا ہوں، تو ان کے حوالے سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ یہ بہت اچھی پڑھی لکھی صاف ستھری فیملی سے تعلق ہے، اور بڑی اچھی ساری فیملی پڑھی لکھی ہے، ایجوکیٹڈ ہے، اچھے برسر روزگار ہے ماشاءاللہ۔ تو ہری پور ہزارہ سے ان کا تعلق ہے، اور نام ہے لڑکے کا انعام اللہ صاحب نام ہے، اور 28 سال عمر ہے، کنوارا ہے یہ۔ تو ان کی تعلیم جو انہوں نے حاصل کی ہے یہ ایف ایس سی انجینئرنگ کی ہے انہوں نے، اور بی ایس اکنامکس کیا ہے، اور بی ایڈ ایم ایڈ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے، اور ڈی آئی ٹی کمپیوٹر کورس بھی کیا ہے ماشاءاللہ۔ تو جدون پٹھان فیملی سے تعلق ہے، مسلک دیوبند ہے، اور ہائٹ ان کی 5 فٹ 8 انچ ہے۔ تو گورنمنٹ ہائی اسکول میں یہ سی ٹی آئی ٹی ٹیچر ہیں، اور ماشاءاللہ گاڑیوں کے کاروبار میں بھی شرکت کی ہوئی ہے انہوں نے، تو بہت اچھی انکم ہے ان کی۔ تو جاب کر رہے ہیں یہ مصروفیات کے حوالے سے۔ اور فیملی تفصیل، ان کی والدین حیات ہیں ماشاءاللہ، اور والد صاحب 2 ملازمتوں سے ریٹائرڈ ہیں، تو ماشاءاللہ بڑی اچھی ان کے معاملات ہیں۔ اور 3 بھائی ہیں، 4 بہنیں ہیں، چاروں بہنیں شادی شدہ ہیں، اور بڑی بہن جو ہے وہ گورنمنٹ کالج میں پروفیسر کے عہدے پہ فائز ہیں، اور اس سے چھوٹی بہن جو ہیں وہ ہائی اسکول میں ایس ایس ٹی ٹیچر ہیں، اور تیسری بہن بھی آئی ٹی پوسٹ پر ملازمت کر رہی ہیں محکمہ ایجوکیشن میں۔ تو چوتھی بہن بھی ماشاءاللہ تعلیم یافتہ ہے، ایم اے اسلامیات کیا ہے، بی ایڈ کیا ہے، ایم ایڈ کیا ہوا ہے، تو وہ جاب نہیں کرتی چوتھی بہن۔ تو یہ چاروں بہنیں شادی شدہ ہیں اور اپنے اپنے گھروں میں ہیں، اور ماشاءاللہ پڑھی لکھی 3 بہنیں جاب ہولڈر ہیں بہت اچھی سطح پہ محکمہ ایجوکیشن میں، اور 1 بھائی سعودی عرب میں جاب کرتے ہیں۔ تو بھائی جو ہیں وہ بھی اسی طرح بہنوں کے ہم پلہ تعلیم ہیں ان کی بھی۔ تو ساری فیملی ماشاءاللہ ایجوکیٹڈ پڑھی لکھی صاف ستھری فیملی ہے، اور ہری پور ہزارہ سے ان کا تعلق ہے۔ تو ان کی ڈیمانڈ ہے کہ کوئی سلجھی ہوئی فیملی ہو، سمجھدار فیملی سے، پڑھی لکھی فیملی سے، خوبصورت لڑکی کا رشتہ درکار ہے ان کو، اور اگر کوئی جاب ہولڈر لڑکی مل جائے تو یہ ترجیح ہے ان کی۔ تو ان کے حوالے سے آپ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ رابطہ جو ہے وہ آپ نے صرف واٹس ایپ پہ رابطہ کرنا ہے، پروفائل کے نیچے نمبر مینشن کیا گیا ہے 0301-7356-713 پہ آپ رابطہ کر کے مزید ڈیٹیل سے بات کر سکتے ہیں۔ بہت اچھی فیملی سے گورنمنٹ جاب ہولڈر بچے کا رشتہ ہے، تو اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور ہمارے لیے اللہ تعالیٰ جو ہماری جائز حاجتیں ہیں، خواہشیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اپنی رحمت کے ساتھ پورا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔